کلمہ حق کو بچایا یا حسین ابن علی، نہ جھکایا سر کبھی بھی ظالموں کے سامنے، دین کے خاطر سر کٹایا یا حسین ابن علی۔ کون جیتا کون ہارا کربلا سے پوچھ لو، سب کو یہ پیغام سنایا یا حسین ابن علی۔ دین کی تشہیر کرنا خنجروں کے سائے میں، راستہ ہم کو دکھایا یا حسین ابن علی۔ موت ہی بہتر ہے شمس الذلتوں میں جینے سے، یہ سبق ہم کو سکھایا یا حسین ابن علی۔